अस्सलाम वालेकुम, नवीद मिर्ज़ा हेयर। और आज मैं पिछली जो कंटिन्यूएशन उसकी जो पिछली हमने बात की थी, इट वाज रिगार्डिंग द वाई। एंड उसके बाद मैंने एक सेशन था उसमें हमने पॉजिटिव और नेगेटिव एक्टिवेटर्स जो है हमारे एटीट्यूड के, उसके बारे में बात की थी। तो अब सारा जो मेरी जर्नी है ये एटीट्यूड से रिलेटेड है, और एटीट्यूड इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एवरी वन's लाइफ। इनफैक्ट एवरी मोमेंट, चाहे आप कुछ भी हैं, आप कहीं भी हैं, किसी मुल्क में हैं, कोई आपका प्रोफेशन है, आप पेरेंट हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप टीचर हैं, हर एक की ज़िंदगी के साथ इसका उतना ही ताल्लुक है जितना किसी के साथ भी है। तो हमारी ज़ात के साथ ये चीज़ जुड़ा हुआ है। ये एटीट्यूड्स एंड एक्शन वो चीज़ है जो हम बाहर ज़ाहिर करते हैं, अपने सारे ख्यालात अंदरूनी उसको जो बाहर निकलता है। तो ये है हमारे एटीट्यूड्स एंड एक्शन, और इसी की ये जर्नी है जो हम सफ़र कर रहे हैं, जिसमें कि ये आज का ये एक तीसरा सेशन है। तो मैं मोटिवेशन का जो पहला जो सर्कल का जो पहला हिस्सा है, मैं मोटिवेशन, बिकॉज उसमें वो बहुत इम्पोर्टेंट है और उसी से फिर आगे चीज़ चलती है। तो ये सर्कल आपका कोई भी हो, आपका मेरा जितना छठा 60वां सर्कल है, मैंने अपने एक वीडियो में इसको कवर किया, जो सर्कल्स ऑफ लाइफ है। तो आपका हो सकता है पहला सर्कल हो या दूसरा सर्कल हो, जिसमें आपने प्रोफेशंस में आप आ गए हैं और आप या जॉब कर रहे हैं या आप उसमें जो भी कर रहे हैं, वो आपका पहला सर्कल है। और उसके बाद आप मे बी यू आर हैप्पी, मे बी यू आर नॉट हैप्पी, यू वांट टू मेक सम डिसीजंस, एंड दैट्स वो एक अलग चीज़ है। लेकिन हम मोटी मोटी बात करेंगे कौन सा आपका जो बेसिक जो 4-5 चीज़ें हैं जो लोग जिसमें जाते हैं या जिस टाइप के जॉब्स करते हैं या काम करते हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं या जो भी एक सॉर्ट ऑफ एक डिफरेंट लेवल से मोटिवेशन है। तो इसमें सबसे पहले तो मैं बात करूंगा वो है नो मोटिवेशन। और बहुत से लोग ज़िंदगी में वो विदाउट एनी मोटिवेशन चल रहे होते हैं। वो कहते हैं हमें तो कोई चीज़, बस हम बस ज़िंदगी गुजार रहे हैं, रोटी पानी कपड़ा मकान लेवल की हद तक वो होते हैं, और उससे आगे वो नहीं बढ़ते हैं। वो भी उसके लिए भी उनको ज़ाहिर है मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन अल्लाह ताला वादा करता है, हाँ भी मैं हर एक का ख्याल करता है ना। वो इस तरह बर्ड्स हैं या परिंदे हैं या उस लेवल पे जानवर हैं, तो उनको भी अल्लाह ताला प्रोवाइड करता है। तो इंसानों को भी ज़ाहिर है अल्लाह ताला कहीं ना कहीं से उनकी ज़रूरियात थोड़ी बहुत जो खाने पीने की हैं वो चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन दैट इज़ नॉट लाइफ, दैट इज़ नो मोटिवेशन इन योर लाइफ, एंड दैट इज़ नॉट द वे टू लिव लाइफ। तो उसके बाद एक वो लोग हैं जो बहुत अपने उनको कोई दे आर लकी दैट उनको कोई प्रोफेशन या कोई ऐसा शौक उनको उनकी कॉलेज पीरियड में या उनके साथीज़ा ने उसको उनको या काउंसलर्स ने उनको एक रास्ता उनको बता देते हैं, या उनका अपना एक इतना शौक होता है कि वो उस फील्ड में आ जाते हैं। तो उस फील्ड में वो फिर अपने आगे पढ़ना शुरू कर देते हैं और अपने आप को बेहतर करना शुरू कर देते हैं। और उसमें वो कहते हैं कि महारत हासिल करने के लिए आपको कम से कम 10,000 घंटे, वो एक हाइपोथेटिकल फिगर है या रियल फिगर है, बट दिस इज व्हाट दे से, that if you want to succeed at a higher level where people, you have to become an expert at whatever is your interest। और अगर वो इंटरेस्ट के साथ वो आपका शामिल है तो आपका वो एक लाइफ में एक मोटिवेटिंग फैक्टर होता है। अगर वो आपके इंटरेस्ट के साथ क्लैश करता है, आपके बेसिक कोर ऑफ योर बीइंग के साथ क्लैश करता है, कोई काम ऐसा है जो somehow it is ethically, morally it is not in tune with your beliefs, तो वो भी आपको, आप महारत तो हासिल कर लेंगे लेकिन आप उसको आगे नहीं लेके चल सकेंगे। वो किसी ना किसी स्टेज पे आपको उसका नुकसान होगा। लेकिन जनरली ये ऐसी एक चीज़ है जो हमें मोटिवेट करती है कि हमें इस चीज़ में, हम डॉक्टरी मेडिसिन में फ़ैसला किया तो उसमें आप सबसे माहिर हो जाएं। कुछ लोग मास्टर उससे आगे एमबीबीएस के बाद उसमें डॉक्टरेट भी कर लेते हैं कुछ सब्जेक्ट में। इसी तरह इंजीनियर्स हैं, मास्टर्स पीएचडी, इसी तरह आईटी के लोग हैं। मतलब हर फील्ड में देर आर many ऑप्शंस दैट यू कैन इम्प्रूव योर सेल्फ एंड, और मगर आप वो एक एरिया है। दूसरा एक ऐसा एरिया है जिसमें लोगों को पैसे कमाने का शौक होता है, उनको पैसे से प्यार होता है। तो वो कहते हैं जी पैसा हमें मोटिवेट करता है, और पैसा वाकई बहुत से काम हम पैसे से करते हैं, बहुत सी हम। तो ये जो कैटेगरी है इसमें एक लोग को मोटिवेट करता है, उसमें मटेरियल चीज़ें मोटिवेट करते हैं कि बंगला घड़ा बड़ा हो हमारे पास, कार गाड़ी ऐसी हो,
اس شہر میں اگر وہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ اپنی مرضی کے سٹی میں جا کے رہ سکیں، مگر پیسہ ساری چیز ان کو وہ ڈکٹیٹ کرتا ہے. بٹ دے رن آفٹر منی. منی از their مین موٹیویٹر. دیٹس ون کائنڈ آف موٹیویشن. اب اچھے برے کی میں نہیں بات کر رہا ہوں، میں صرف یہ بات کروں کہ ایک موٹیویشن ہے جو ان کو پیسہ موٹیویٹ کرتا ہے. اور اس میں ایسے بھی لوگ ہیں جو انٹرپرنرشپ بھی ان کو، کیونکہ ان کے پاس ایک اور چیپٹر ہے جس میں ہم انٹرپرنرشپ کی بات کر سکتے ہیں، کیسے لوگ انٹرپرنرشپ میں سکسیزفل ہوتے ہیں اور کیا ریزن ہونا چاہیے کہ آپ انٹرپرنرشپ میں کیوں آنا چاہتے ہیں. بہت سے لوگ جابس میں خوش ہوتے ہیں، جن کو مرضی کا جاب مل جاتا ہے، وہ پورا اپنا ایفرٹ کرتے ہیں، جہاں پہ بھی ہوتے ہیں وہ دل لگا کے کرتے ہیں. لیکن انٹرپرنرشپ از اندر بال گیم. لیکن وہ ایک ہے کہ چلو منی موٹیویٹ کرتا ہے. دیٹس واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے. تو کچھ ایسی چیزیں ہیں جو آپ بزنس کے تھرو فرینچائزنگ، دیر آر سرٹن ویز دیٹ یو کین ایکچولی اچیو فائنینشیل فریڈم. تو وہ لوگوں کو موٹیویٹ کرتی ہے کہ ہم فائنینشلی فری ہو جائیں اور پیسہ ہمیں زندگی کو ہمارے کنٹرول نہ کرے، کیونکہ ہر چیز پیسے سے چلتی ہے انفارچونیٹلی اس لائف میں. تو وہ ایک موٹیویٹر ہے لوگوں کے لیے کہ 5-10 سال کام کریں، اس کے بعد ہمیں فائنینشیل فریڈم ہو جائے. اور تیسرا ایک وہ ہے جس میں کہ آپ کو ریلیشن شپس آر امپورٹنٹ. پیپل آر ان اے سچویشن ویئر ان کے پیرنٹس ہیں، ان کا خیال رکھنا ہے، اور ان کی فیملیز ہیں، ان کا خیال رکھنا ہے. وہ یہ بہت سے بولڈ ڈیسیجن ادھر ادھر نہیں جا سکتے، نہ ان کا وہ موٹیویٹر ہے. ان کا موٹیویٹر از دیئر فیملی. اور میری اپنی لائف میں بھی ایک اسٹیج آئی تھی وین آئی ہیڈ دس مائی فیملی، مائی پیرنٹس ور مور امپورٹنٹ دین اینی تھنگ ایلس، جس کی وجہ سے ہم کینیڈا سے پاکستان واپس آئے اور ہم نے ان کے ساتھ ان کی زندگی حیات کے ان کی زندگی میں ہم نے ان کے ساتھ ٹائم لگایا. تو یہ تو ہو گیا ایک ریلیشن شپ جو ایک موٹیویشن ہوتی ہے کہ ہم ریلیشن شپس کو قائم کرنا چاہتے ہیں، اور وہ بھی ایک موٹیویشن ہے. ایک ہے جو ابو ان سب چیزوں کے وہ ہے، اب ان سب چیزوں کو اگر کمبائن کر دیں تو وہ ہے ایک پرپز، ایک مشن، ایک ویژن. اور ہمیں پتہ ہے ہم سب نے ایک دن اس دنیا سے چلے جانا ہے، اور وہ آخرت میں جب ہمارا حساب کتاب ہوگا اور اللہ تعالیٰ ہمیں پوچھے گا تو وہ اس میں وہ جو ہم نے جو بھی کام کیا ہوگا اس کا حساب کتاب ہوگا. لیکن ایک شخص اس دنیا میں جس کا ایک بہت بڑا ایک مشن ہوگا، ویژن ہوگا، جس میں وہ صرف اپنی ذات پہ نہیں فوکس کرتا ہے بلکہ وہ دوسروں کو بھی ساتھ لے کے چلتا ہے. اس میں ایسے لیڈرز ہیں جو اور لیڈرز بناتے ہیں، اس میں ایسے لوگ ہیں جو ایسے ادارے بناتے ہیں جس میں کہ بہت سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. اس میں ایسے لوگ ہیں جو ایک کاز کے لیے دے فائٹ فار اٹ ان دیئر لائفس اینڈ دے کریٹ دیٹ میسو موومنٹ، جس میں مارٹن لوتھر کنگ ہے، نیلسن منڈیلا ہے، ہمارے قائد اعظم ہیں پاکستان کے. اسی طرح انڈیا کے پوائنٹ آف ویو سے دیز مہاتما گاندھی. بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ایگزامپلز ہیں جنہوں نے ایسی فورس پیدا کی ہے، لوگوں کی موومنٹ پیدا کی ہے کہ وہ لانگ ٹرم ان کی زندگی کے بعد بھی وہ چلتا رہتا ہے. یہ ہے وہ لیول جو کہ ایک لیگیسی چھوڑتے ہیں، اور یہ ایک ہائیسٹ لیول ہے اور ہم سب اس کے کیپیبل ہیں. اب وہ لیگیسی ایک چھوٹے سے اس میں سے بھی ہو سکتی ہے کہ مائی فادر ان لا میرے تھے، انہوں نے آخری 10 سال ان کی جو اس وقت کی جو وہ کر سکتے تھے، اس کی میں نے اسٹوری اپنے ایک ویڈیو میں کور کی ہے فیس بک پہ. تو وہ ایک ایسا انہوں نے کام کیا ہے جو وہ اپنے وائف ان کی ڈپینڈنٹ تھی ان پہ، ان کو کینسر ہو گیا تھا تو اس کے بعد ریکور کر گئیں، لیکن ان کی لیسٹ آف ہز لائف واز ڈیووٹیڈ ناؤ ٹو ٹیکنگ کیئر آف ہز وائف. اینڈ جس طرح انہوں نے وہ 10-12 سال گزارے ہیں، ہم نے ان کو دیکھا ہے. مطلب ہیٹس آف ٹو ہیم فار ہز ایٹیٹیوڈ آف سروس. اور وہ بھی ایک لیگیسی ہے، ان کا اپنا ایک انہوں نے ایک چھوڑی ہے کہ ایک آف سروس. although he was a very successful corporate person when he retired. تو اس کے ساتھ یہ 4-5 چیزیں جو میں نے آپ کا ذکر کیا ہے، میں یہ ویڈیو زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہ رہا ہوں. آئی ہوپ یو گیٹ دا میسج. دیر از نو رائٹ اور رانگ. اب اس سب چیز میں ہم وہ لو، فیتھ، ہوپ وغیرہ ڈال دیں، اور اپنا جو بھی ہم محنت کرتے ہیں ڈے ٹو ڈے اس میں ہم نفرت کو نکال دیں، آپ فیئر کو نکال دیں، اور یہ جو دوسروں کے ہم ایک ججمنٹ اور ایک یہ چیزیں جو ہماری لائف میں آ جاتی ہیں، ہم دوسروں کو جج کر رہے ہوتے ہیں، ان چیزوں کو اگر ہم نکال دیں گے تو ہمارا انشاءاللہ بہت پازیٹیو موٹیویشن کے ساتھ ہماری زندگی گزرے گی. اور اس میسج کے ساتھ میں یہ ختم کرتا ہوں. اگر آپ کو پسند آیا ہے یہ تو آپ اس کو شیئر کریں، اس کو آپ پلیز اس کا سبسکرائب کریں، اور اپنے ایکسپیرینسز کو ہمارے ساتھ شیئر کریں، بیکاز دیٹس دا وے. یہ ساری چیز جو ہے ایک ایٹیٹیوڈ کی جرنی جو ہے
یہ ایک انشاءاللہ ہم سب اس میں سے سیکھیں گے اور بہتر ہوں گے. تو اس کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. ٹل وی سی یو نیکسٹ ٹائم. اینڈ نیکسٹ ٹائم وی ول ٹاک اباؤٹ دا سیم سبجیکٹ اینڈ موٹیویشن کا. اگر اور ہم کوئی گہرائی میں جائیں گے کچھ چیزوں کے, اور اس کے بعد دین ویل گو انٹو دا نیکسٹ سرکل which is going to be of awareness. تو اس کے ساتھ اللہ حافظ. ٹیک کیئر اینڈ فی امان اللہ.